اسلام‌آباد میں شنگھائی تعاون تنظیم کا اجلاس، آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کی روس کے وزیراعظم مسٹر میخائل سے ملاقات ہوئی ہے۔ روس کے وزیراعظم نے بڑی گرم جوشی سے آرمی چیف سے مصافحہ کیا ہے۔ اسلام‌آباد میں شنگھائی تعاون تنظیم کا اجلاس، آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر سے روس کے وزیراعظم نے ملاقات کی ہے۔ روس کے وزیراعظم نے بڑی گرم جوشی سے آرمی چیف سے مصافحہ بھی کیا ہے اسلام آباد نے شنگھائی تعاون تنظیم کا اجلاس، آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر سے روس کے وزیراعظم نے ملاقات کی ہے۔ روس کے وزیراعظم نے بڑی گرم جوشی سے آرمی چیف سے مصافحہ بھی کیا ہے اسلام آباد نے شنگھائی تعاون تنظیم کا اجلاس، آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر سے روس کے وزیراعظم نے ملاقات کی ہے۔ روس کے وزیراعظم نے بڑی گرم جوشی سے آرمی چیف سے مصافحہ بھی کیا ہے اسلام آباد نے شنگھائی تعاون تنظیم کا اجلاس، آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر سے روس کے وزیراعظم نے ملاقات کی ہے۔ روس کے وزیراعظم نے بڑی گرم جوشی سے آرمی چیف سے مصافحہ بھی کیا ہے اسلام آباد نے شنگھائی تعاون تنظیم کا اجلاس، آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر سے روس کے وزیراعظم نے ملاقات کی ہے۔ روس کے وزیراعظم نے بڑی گرم جوشی سے آرمی چیف سے مصافحہ بھی کیا ہے اسلام آباد نے شنگھائی تعاون تنظیم کا اجلاس، آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر سے روس کے وزیراعظم نے ملاقات کی ہے۔ روس کے وزیراعظم نے بڑی گرم جوشی سے آرمی چیف سے مصافحہ بھی کیا ہے